السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اپنے مسجدوں میں عیسائیوں کو عبادت کے لیے اجازت نہ دینا اور ان کے لیے کوئی اور جگہ کا بندوبست کرنا یہ برابر ہی ہے، کوئی فرق نہیں ہے. ٹھیک ہے. وان المساجد للہ، الف لام یہاں اختصاص کے لیے ہے اور لام للہ میں تملیک کے لیے ہے. یہ تو بات کلیئر ہو گئی کہ اللہ کی زمین پر ہم شرک کروائیں گے، کفر کروائیں گے، اس لیے اللہ نے ہمیں دنیا میں بھیجا تھا. اللہ اکبر، ہم کتنے بیکار لوگ ہیں، ہماری عقلیں کہاں گئی ہیں. اللہ کے بندو، اللہ کی توحید کی بات کرو، دفع کرو ان کو. جنہوں نے جلایا، جنہوں نے جلوایا، وہ جانے، ان کا کام جانے، ان کے گرجے گھروں کی بات کر رہے ہیں. ہمیں کوئی ضرورت نہیں اس طرح کی باتیں کرنے کی، علم عقل کی باتیں نہیں ہیں. جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.